अल्लाह ये सफ़र हमारा जारी हो रहा है और ये कारी ज़ियाउर रहमान साहब बैग वैग लेके तैयार। ये नीलम पे पेंगे बोल रहे हैं अजीम भाई। हम यहाँ पे फिर रवाना होंगे। आइए माज भाई, आइए। हमारे नज़रों से कोई उजल हो सकता है कि हमारी भी कैमरे हैं। आइए वासे भाई, बैठिए। वासे भाई आओ, क्या हमारे वासे भाई। खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। देखते से पहचानने वाला आपको। अच्छा, आपके बहुत सुंदर है। वासे साहब, माज भाई, इनका हमारे साथ पहला सफ़र था। ये अजीम भाई अल्लाह ये सफ़र हमारा जारी हो रहा है और ये कारी ज़ियाउर रहमान साहब बैग वैग लेके तैयार। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हमारा सफ़र अल्हम्दुलिल्लाह शुरू हो गया है। आज तारीख़ 11 अक्टूबर बरोज़ शनिचर जलगांव में एक अहम प्रोग्राम है और हमारा प्रोग्राम जिसका उन्वान ख़त्म नबूवत होता है और इंशाअल्लाह हमेशा इसी मौजू पर हम लोग गामज़न रहेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह ख़त्म नबूवत क्विज़ का जो सिलसिला चल रहा है धीरे धीरे ये मुल्क भर में फैल रहा है और उसी की एक कड़ी आज जलगांव में जो है तो ख़त्म नबूवत क्विज़ के तक़सीम इनामात का प्रोग्राम है। इसमें हमारे साथ में आज के मुक़र्रिर ख़ुसूसी क़ारी मुदस्सिर उमर इशाती साहब जो हमारे सफ़र के रूह रवां हैं आज के। इसके साथ ही हमारे साथ में गाड़ी ड्राइविंग कर रहे हैं ख़त्म नबूवत के सफ़र की वासे भाई और साथ में जो है तो माज भाई, ये सब हमारे दोस्तों में हैं। और ये अबू बकर भी, इन्हें सब जानते हैं आप लोग, तहफ़्फ़ुज़ दीन के बहुत अहम जो है तो टेक्निकल काम करने वाले हैं, एडिटर है, कैमरामैन है और इनके साथ में है अजीम भाई। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये काफ़िला हमारा औरंगाबाद से चल पड़ा है और 1 घंटा तकरीबन हो गया है। नाश्ता किया है हमने लेकिन अभी तक हम चाय से महरूम हैं क्योंकि हमारी डोर जो है तो किसी और के हाथ में है। तो हम बस दुआ करते जा रहे हैं कि अल्लाह पाक जो है तो हमको जितना जल्दी हो सके चाय जो है तो नसीब फरमा दे और उम्मीद है कि इंशाअल्लाह हमारे ये जो जिनके हाथ में हमारी स्टीयरिंग है तो कोई अच्छी सी चाय की होटल देखकर जो है तो रुकाएंगे। ये नीलम पे पेंगे बोल रहे हैं अजीम भाई। ये रूट नहीं है। बहरहाल आज का प्रोग्राम बहुत मुनफरिद और तारीख़ी रहने वाला है। यहाँ पे जायका होटल भी है। ये राइट साइड में दबाव बता रहे हैं। राइट साइड में ले लो आप। एक हमारे भी है ना, अच्छा नहीं जायका पे ले लेंगे ना। चलिए यहाँ पे चाय बातों में देखिए कि वो चाय की जगह तलाश हो गई है
اور ہم انشاءاللہ اب چائے پئیں گے، پھر آگے کے سفر پر چلیں گے اور آپ کے ساتھ میں روبرو رہیں گے۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اسی طرح جو ہے تو بنے رہیں۔ الحمدللہ دیکھیے ہم یہاں پہ یہ ذائقہ چائے شالیمار، یہاں پہ اصلی سواد چائے کا، چائے پئیں گے انشاءاللہ۔ قاری مدثر صاحب، عظیم بھائی کو بیٹھنے کے لیے اچھی جگہ، یہی اچھی جگہ ہے کہ انشاءاللہ چائے پئیں گے ہم یہاں پہ، پھر روانہ ہوں گے۔ آئیے معاذ بھائی، یہ ایسے کیوں کر رہے ظلم ہمارے ساتھ؟ کیونکہ آپ پہلے ہی پیسے دے دے رہے وہاں پہ۔ ہمارے نظروں سے کوئی اوجھل ہو سکتا ہے کہ ہماری بھی کیمرے ہیں؟ آئیے واسف بھائی بیٹھیے۔ واسف بھائی آؤ، کہ ہمارے واسف بھائی گر رہے ہیں اس سے اب دشمنوں کے سب مکان، علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں، علماء دیوبند۔ وعلیکم السلام، خیریت؟ الحمدللہ سر، دیکھتے سے پہچاننے والا آپ کو، اچھا، آپ کی بہت سنتے رہتے۔ السلام علیکم، خیریت؟ الحمدللہ۔ پروگرام ہے حضرت کے؟ جلگاؤں جا رہے ہیں، دیکھتے تھے بارڈر پہلے؟ بہت دیکھتے ہیں، سنو کے عالموں کا مرتبہ بہت بلند ہے، حافظ مدثر صاحب۔ جی ماشاء اللہ، دعا کی آپ یہیں کے ہیں؟ جی دعا میں آ جی جی، دعا کی کیا نام ہے آپ کا؟ چھا اچھا، چکے ہیں یہ اویس اہل حق کے درمیان۔ الحمدللہ ہم نے چائے پی لی ہے اور کچھ ہم گناہ گاروں کو محبت کرنے والے بھی مل گئے تھے۔ سنو کے عالموں کا مرتبہ، ایک ہی کلام اللہ نے پڑھایا اور اللہ نے بہت اس کو مقبول کیا، نوازا۔ آج کا دن اصل میں بہت تاریخی ہے ہمارے قاری صاحب، آج کا دن بہت تاریخی ہے۔ اس کی دو وجوہات، ایک تو یہ ہے کہ ہم جس مشن پہ لگے ہوئے ہیں اس کا پروگرام ہے اہم ختم نبوت کا، دوسرا کون سا ہے آپ لوگ کمنٹ میں بتائیں۔ 11 اکتوبر بروز سنیچر، ہمارے ملک کے عزیز ام المدارس اور جتنے بھی محبت کرنے والے ہیں سب واقف ہیں، تو جو واقف ہیں کمنٹ میں بتائیں کہ آج کا دن کیوں ہمارے لیے تاریخی بن گیا ہے۔ ولاگ دیکھنے والے یہ نہ سمجھیں کہ ہم لوگ کچھ تفریحی جو ہے تو مطلب ایکٹیویٹیز نہیں بتا رہے ہیں، ہم لوگوں کا سفر روحانی ہے اور با مقصد ہے، بے مقصد نہیں ہے۔ لوگ صرف ولاگنگ کے لیے ہی سفر کرتے ہیں، لیکن ہم سفر کر رہے ہیں اور ولاگنگ کے ذریعے ختم نبوت کا پیغام اور اس کی جو ایکٹیویٹیز ہے وہ آپ تک جو ہے تو پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہمارے الحمدللہ پورے سفر میں ختم نبوت کے مناسبت سے ہی گفتگو ہوتی ہے اور تفریحی انداز بھی جو ہے تو اسی موضوع پہ ہوتا ہے، اور سارے ساتھی جو ہے تو ہمارے الحمدللہ محافظین ختم نبوت کے زمرے میں شامل ہے، کیونکہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے قدم اٹھنے والے ہر قدم پر اللہ تعالیٰ جو ہے تو اجر دیں گے اور شفاعت کا ذریعہ بنیں گے۔ جہاں سے ہم گزر رہے ہیں انشاءاللہ وہ ساری چیزیں، چاہے وہ اللہ کی مخلوق ہو، چاہے وہ کوئی کائنات کا حصہ ہو، وہ ذرے ذرے بھی انشاءاللہ کل قیامت کے دن گواہی دیں گے کہ یہ قدم جو ہے تو تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کے تحفظ کے سلسلے میں اٹھے تھے۔ اللہ پاک ہماری ان ٹوٹی پھوٹی کوششوں کو، کاوشوں کو قبول فرمائیں اور ریاکاری سے ہماری حفاظت فرمائیں۔ چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، بعض لوگ اس میں ایسے بھی ہوں گے محبت کرنے والے جو کمنٹ میں منفی تبصرے بھی کریں گے، تو بہرحال اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، دلوں کا حال اللہ جانتا ہے، اور یہ ترغیب کا زمانہ ہے۔ ہم بس تنقیدیں کرتے رہ گئے اور باطل آگے بڑھتا چلا گیا۔ تو قاری مدثر صاحب سے گزارش ہے کہ ہمارے ناظرین کے لیے تھوڑا سا کچھ نصیحتاً کچھ پیغام دیں، پھر انشاءاللہ ہم واپس آپ سے جڑیں گے۔ ماشاءاللہ سفر کی رودات تو آپ تمام لوگوں کے سامنے آ چکی ہے اور سفر بہت ہی اچھے انداز میں جاری ہے ماشاءاللہ۔ اور جیسے کہ ہم نے پچھلے ولاگ میں بھی یہ بتایا تھا کہ ہم
ایک بامقصد سفر کرتے ہیں جس کا تعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت سے جڑا ہوا ہے، تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا فضل اور انعام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے چاہے ٹوٹے پھوٹے انداز میں ہی کیوں نہ ہو اس کام کے لیے ہمیں قبول کیا، کیونکہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک مشہور قول ہے کہ کوئی منکر ختم نبوت اگر راستے سے گزر رہا ہے اور کوئی کتا اسے کانٹ لے یا اس پر بھونک بھی دے تو میں اس کتے کے پاؤں چومنے کے لیے تیار۔ اتنا بڑا مشن ہے، اتنا بڑا کام ہے، بس دعا ہے اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو اخلاص کے ساتھ، للہیت کے ساتھ یہ کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی ہم سلوڑ میں رکے تھے چائے پینے کے لیے، وہاں پر ہم نے چائے بھی پیا اور اب ہم سلوڑ سے آگے نکل گئے ہیں۔ اس کے آگے ایک شہر ہے اجنٹا جس کا نام ہے، بہت تاریخی، وہاں پر غار وغیرہ بھی ہے، آپ لوگوں نے سنا بھی ہوگا، غار ہے اجنٹا۔ تو انشاءاللہ چلتے چلتے آپ کو اس کا ویو بھی دکھائیں گے، دور سے چلتے ہوئے ہم اس کا نظارہ بھی کرائیں گے انشاءاللہ۔ اور چونکہ یہ علاقہ جو ہے، اس کے آگے جو علاقہ شروع ہوگا وہ سوئے گاؤں والا علاقہ ہے، اور وہ علاقہ ایک وقت ایسا تھا کہ بہت زیادہ، یعنی لوگ اپنے بچوں کے نام تک اسلامی نہیں رکھتے تھے، اتنی بے دینی تھی اور بالکل دین کا کوئی نام و نشان نہیں تھا، اور ایک بالکل پورے مسلمان جو ہے گویا ایک ایسے سانچے میں ڈھل گئے تھے کہ کوئی ان کو پہچان بھی نہیں سکتا تھا کہ یہ مسلمان ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحم کیا اور مدارس کا قیام وہاں پر عمل میں آیا، دعوت و تبلیغ کی بنیاد پر جماعتیں وہاں گئے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بہت سدھار لایا۔ تو محنتیں اگر آدمی محنت دل سے کرے اور اللہ کی ذات پر امید رکھے تو انشاءاللہ وہ محنت ضرور رنگ لاتی ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، جو محنتیں کرتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے راستے کھول دیتے ہیں۔ لوگ دنیا پر محنت کر رہے ہیں، کسی غلط چیز پر محنت کر رہے ہیں، اس میں ترقی لوگ کر رہے ہیں۔ تو یہ اللہ کا ضابطہ ہے کہ آپ جس کام میں محنت کرو گے وہ کام میں آپ آگے بڑھو گے، وہ کام یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ کام کون سا ہے، آپ کی محنت دیکھی جائے گی۔ تو اللہ رب العزت ہر محنت کرنے والے کو اس جو چیز پر وہ محنت کر رہا ہے اس میں ترقی عطا فرماتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم دین کے کاموں میں محنت کریں، اپنی انرجی کو، اپنے وقت کو، اپنے مال کو، اپنے پیسے، اپنے صلاحیتوں کو دین اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو عام کرنے میں، ختم نبوت کے تحفظ کے لیے اور ایسے کاموں میں محنتیں کریں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں ہمیں کامیابی عطا فرمائیں گے۔ تو جہاں لوگ غلط جگہوں پر اور بے دینی پر، بے حیائی پر اور گناہ کے کاموں پر اپنا جان، مال، سرمایہ، وقت لگا رہے ہیں، تو دنیا میں بھی وہ نقصان اٹھائیں گے، آخرت میں بھی نقصان اٹھائیں گے۔ لیکن ہم اس کے بالمقابل اگر ہم اپنے جان، مال، وقت، صلاحیت کو دین پر لگائیں گے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی کامیاب کریں گے اور آخرت میں بھی کامیاب کریں گے۔ بس انہی چند کلمات کے ساتھ میں آپ حضرات سے ودا لیتا ہوں۔ انشاءاللہ آگے بھی ہمارے جو، جیسے میں نے کہا کہ اگلے پوائنٹ پر بھی ہم تھوڑی سی آپ کو دیدار بھی اپنے وہاں کا پوائنٹ دکھائیں گے اور آپ کو اس کا دیدار وہ کروائیں گے، انشاءاللہ نظارہ کرائیں گے۔ اور پھر آج شام کا پروگرام ہمارا ہے، دعا فرمائے اللہ تبارک و تعالیٰ اس پروگرام کو کامیاب کرے، اور جس مقصد کے لیے یہ کاوشیں، کوششیں ہو رہی ہیں، اللہ تعالیٰ اس مقصد میں ہم تمام کو کامیابی عطا فرمائے۔ والسلام علیکم۔ رائٹ سائڈ میں جو آپ کو عمارت نظر ہے، یہ شہر سلوڑ کا بڑا ادارہ ہے، کافی مشہور مدرسہ سلیمیہ، جو جامعہ اشاعت العلوم مکہ الکوواں کی شاخ ہے۔
اور مولانا حضرت غلام محمد وستانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی جو ہے تو ایک بڑی خدمت کی ایک تھوڑی سی جھلک تھی. حضرت مولانا غلام محمد صاحب وستانوی رحمۃ اللہ علیہ کے اللہ پاک جو ہے تو مغفرت فرمائے, کروڑ کروڑ جنت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. حق کی شان ہے, علم کی اڑان ہے, اہل حق کی شان ہے, دین کی زبان ہے, سب دلوں کی جان ہے, سب دلوں کی جان ہے, سب دلوں کی جان ہے. بن چکا ہے ہر طرف اہل حق کا یہ نشان, بن چکا ہے ہر طرف اہل حق کا یہ نشان. علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں, سر بکف سر بلند, غیرت مند جرت مند, اہل حق امن پسند. اور پکار ہے دیوبند کا ہے یہ ہاں ہر جگہ پہ ترجمہ, دیوبند کا ہے یہ ہاں ہر جگہ پہ ترجمہ. علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں, علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں, علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں. دین کا یہ کام ہے رہبر عوام ہے, دین کا یہ کام ہے رہبر عوام ہے, فیض اس کا عام ہے, ایک جہاں میں نام ہے, ایک جہاں میں نام ہے, ایک جہاں میں نام ہے. گر رہے ہیں اس سے اب دشمنوں کے سب مکان, گر رہے ہیں اس سے اب دشمنوں کے سب مکان. علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں, علماء دیوبند, علماء دیوبند, علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں. حضرت محفوظ ہے اہل حق کے پاس بان, حضرت محفوظ ہے اہل حق کے پاس بان. قاری ضیاء کی تو محنتیں ہیں بے گمان, محنتیں ہیں بے گمان, محنتیں ہیں بے گمان. چھا چکے ہیں یہ اویس اہل حق کے درمیان, چھا چکے ہیں یہ اویس اہل حق کے درمیان. علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں, علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں, علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں. اسلام زندہ باد, اسلام زندہ باد, تحفظ دین کا کارواں رواں دواں. علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں, علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں. سر بکف
کی ہوا چلی شہر شہر گلی گلی علم کی ہوا چلی ظلمتوں کی شب ڈلی نور کی ختم نبوت زندہ باد زندہ باد ختم نبوت زندہ باد زندہ باد ہم حاضر ہیں محبوب تیری تقدیس پہ جان لٹائیں گے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد اسلام کے دشمن کو طاقت ایمان کی ہم بتلا دیں گے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد وہ لاکھ صحیح راہ میں ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد اسلام کے دشمن کو طاقت ایمان کی ہم بتلا دیں گے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ہے ختم نبوت عقیدہ یہ ہر مومن کا ہے قصیدہ یہ ہر کاذب داعی کو رفعت ہم اپنے نبی کی بتائیں گے ہے ختم نبوت عقیدہ یہ ہر مومن کا دشمن کو طاقت ایمان کی ہم بتلا دیں گے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ہم ان کا دفاع کرنے کے لیے اس راہ میں ہم مرنے کے لیے ہم ختم نبوت کی خاطر ہر میدان میں لڑ جائیں گے ہم ان کا دفاع کرنے کے لیے اس راہ میں ہم مرنے کے لیے ہم ختم نبوت کی خاطر ہر میدان میں لڑ جائیں گے حاضر ہے محبوب تیری تقدیس پہ جان لٹائیں گے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد اسلام کے دشمن کو طاقت ایمان کی ہم بتلا دیں گے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد جنت کی خواہش رکھ کر ہم ایمان کی سعادت لے کر ہم پیارے نبی کی حرمت پر جا دے کے عدو کو مٹائیں گے جنت کی خواہش رکھ کر ہم ایمان کی سعادت لے کر ہم پیارے نبی کی حرمت پر جا دے کے عدو کو مٹائیں گے حاضر ہے محبوب تیری تقدیس پہ جان لٹائیں گے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد اسلام کے دشمن کو طاقت ایمان کی ہم بتلا دیں گے ختم نبوت زندہ باد ختم نبوت زندہ باد ایمان کی دولت پائیں گے کر اہل وفا بن جائیں گے پھر ختم نبوت کا نعرہ میدان میں ڈٹ کے لگائیں گے ایمان کی دولت پائیں گے کر اہل وفا بن جائیں گے پھر ختم نبوت کا نعرہ میدان میں ڈٹ علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں حضرت محفوظ ہے اہل حق کے پاس حضرت محفوظ ہے اہل حق کے میں حضرت مولانا قاری ضیاء الرحمن صاحب فاروقی دامت برکاتہم اور حضرت مولانا قاری مدثر صاحب اشاعتی دامت برکاتہم تشریف لائے تھے. یہ پروگرام الحفاظ فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام کیا گیا اور آپ بھی کچھ سرگرمیاں دیکھ رہے ہوں گے کہ جلگاؤں میں بھی ایسی ہوائیں ایسی باتیں جو فتنے فساد ہے مسلم محلوں میں اور نوجوانوں میں خاص طور پہ پڑھے لکھے طبقوں کے اندر بھی یہ چیزیں پھیل رہی ہے کہ کس طریقے سے مسلم نوجوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے, ارتداد کے دہانے پر لے کر جایا جا رہا ہے. اسی چیز کو محسوس کرتے ہوئے الحفاظ فاؤنڈیشن نے ایک بہت اچھا پروگرام اور زمین لیول پر اسکولوں میں کارنر میٹنگوں کے ذریعے سے شہر میں بہت اچھا کام کیا ہے. اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں علماء کا ساتھ دو آؤ سب کے سب یہاں سر بکف سر بلند دیوبند دیوبند غیرت مند جرت مند دیوبند دیوبند اہل حق امن پسند دیوبند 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 شہر شہر گلی گلی علم کی ہوا چلی شہر شہر گلی گلی علم کی ہوا چلی ظلمتوں کی شب ڈلی نور کی فضا کھلی نور کی فضا کھلی ہو
रहा है इससे हक चार सू है अब आया, हो रहा है इससे हक चार सू है अब आया। उलमा का साथ दो आओ सब के सब यहाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह जलगांव में बहुत कामयाब प्रोग्राम रहा। ख़त्म नबूवत तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस बज़ीमन तक़सीम इनामात ख़त्म नबूवत क्विज़। यहाँ के जो ज़िम्मेदारान थे हाफ़िज़ अब्दुर्रहीम साहब, मुफ्ती खालिद साहब, मौलाना फ़ुरक़ान, मौलाना उमर नदवी और दीगर उनके तमाम रफ़क़ा बहुत मेहनत की और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाब रहा। तारीख़ साज़ प्रोग्राम रहा और काफ़ी तादाद में जो है तो बच्चे भी थे, बड़े भी थे, बुज़ुर्ग भी थे और माशाअल्लाह ख़वातीन भी थी। मग़रिब के फ़ौरन बाद प्रोग्राम शुरू हुआ और आखिर तक जो है तो सभी अहबाब जो है तो जमे रहे और हमारे अज़ीज़ दोस्त क़ारी मुदस्सिर उमर इशाअती साहब का जो है तो ज़बरदस्त पुरमग़ज़ ईमान अफ़रोज़ ख़िताब रहा। और फिर उसके बाद में अल्हम्दुलिल्लाह तक़सीम इनामात का जो है तो सिलसिला हुआ और काफ़ी बड़ी रुकुमात के जो है तो अल्हम्दुलिल्लाह इनामात जो है तो बच्चों को दिए गए और ये एक पहल पड़ी। इसके अलावा सबसे अहम जो इसमें अमल हुआ, काम हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह तहफ़्फ़ुज़ दीन ख़त्म नबूवत मीडिया का जो है तो दायरा बढ़ रहा है। तो उसके ज़िमन में अब यहाँ भी जलगांव खानदेश की सरज़मीन पर भी यूनिट तैयार हुई है और जिसके ज़िम्मेदारान जो अल-हुफ़ाज़ फाउंडेशन के हैं उसी के हैं और इंशाअल्लाह अब उम्मीद है कि ख़त्म नबूवत का पैगाम खानदेश की ज़मीन पर गूंजेगा, हर घर में हर फ़र्द तक जो है तो ख़त्म नबूवत का पैगाम पहुँचेगा और इंशाअल्लाह भी ये सिलसिले यहाँ से चलते रहेंगे और रस्मियात से परे होकर। और हम लोग गुजारिश करते हैं कि जितने भी अहले इल्म हज़रात है, ख़ास तौर से उलमा इकराम, मुफ्तियान इज़ाम शहर जलगांव के, कि वो इस निस्बत से अपने आप को जोड़ें। बहुत अहम और बड़ा मिशन है तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत का, ये हर एक की ज़िम्मेदारी है। उलमा इकराम बहैसियत नाइबीन रसूल होने के इन पर बड़ी ज़िम्मेदारी आयद है। जो फितने आ रहे हैं तो वो सोशल मीडिया के रास्ते से आ रहे हैं। हमें भी कोशिश करना चाहिए कि किस तरह से हम जो है तो अपनी बेदारी का पैगाम पैदा करके ख़त्म नबूवत का पैगाम घर घर तक पहुंचा सकते हैं। अब हमारा सफ़र जो है तो वापसी का चल रहा है और रात के जो है तो तकरीबन आप अंदाज़ा लगाएं, मतलब 12:04 हो रहे हैं। अभी तकरीबन 2 घंटे हमारा सफ़र रहेगा, 2 बजे हम पहुंचेंगे। लेकिन हमारा सफ़र मुकम्मल नहीं, हम लोग बस इसी मिशन को ओढ़ना बिछोना बनाए हुए हैं। सुबह 4 बजे इंशाअल्लाह जो है तो मुंबई से भी जो है तो उलमाए किराम और दानिशवरान का जो है तो एक वफ़द अल्हम्दुलिल्लाह जो है तो तहफ़्फ़ुज़ दीन ख़त्म नबूवत मीडिया के दफ़्तर पर हाज़िर होने वाला है। कल उन लोगों के साथ ख़ुसूसी मुलाकात है, वो भी इसी जज्बे के साथ में इस मिशन पर लगे हुए हैं। तमाम ही ख़त्म नबूवत पे काम करने वालों के लिए आप दुआ करें और हम लोगों के लिए भी दुआ करें कि अल्लाह ताला हम लोगों को इखलास के साथ, लिल्लाहियत के साथ इस अज़ीम मिशन पर साबित कदम रखे और ताउमर हमसे इस अज़ीम मिशन पर काम ले। अब ये सफ़र जो है तो चलता रहेगा, रास्ते में जो है तो हम कुछ झलकियाँ आपको बताते रहेंगे। यही हमारा व्लॉग है और असल मकसद यही है कि हम तफरीह से ज़्यादा, हमारे लिए तो यही तफरीह है, इस तरह के प्रोग्राम में हम लोग शिरकत का हमको मौका मिलता है। अल्लाह ताला ने हम गुनाहगारों को ये मौका दिया है, हमको मुंतखब किया है। मैं हमारे सफ़र के तमाम रफ़क़ा का भी ममनून व मशकूर हूँ। बतौर ख़ास हमारे माज़ भाई और वासे भाई, अबू बकर भाई, अज़ीम भाई और हमारे अजीज़ दोस्त, ये सब ने जो है तो मुझ गुनाहगार की जो है तो एक आवाज़ पर जो है तो लब्बैक कहा। और ये बेलौस हैं ये लोग, इनका कोई दुनियावी मफाद नहीं है। अल्लाह पाक इनको बेहतरीन बदला दे, इनके तमाम परेशानियों को दूर करे, जायज़ तमन्नाओं को पूरा फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। अहले हक अमन पसंद, शहर शहर गली गली इल्म की हवा चली, शहर शहर गली गली इल्म की हवा चली। नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह हम पहुंच चुके हैं, औरंगाबाद में दाखिल हो गए हैं और अभी आप देख सकते हैं यहाँ वक्त बता रहा है 2:58 रात के हो रहे हैं। और माशाअल्लाह क़ारी साहब जो है तो यहाँ पर ख़त्म नबूवत की सवारी कर रहे हैं और इस साइड में है तो हमारे अज़ीज़ दोस्त
वासे साहब, और इस साइड में जो है हमारे और एक अज़ीज़ दोस्त माज भाई, इनका हमारे साथ पहला सफ़र था। माज भाई, आपको कैसा लगा हमारे साथ सफ़र करके? कितनी तकलीफ़ें हुई आप? क्या बात है, ऐसा माशाल्लाह। और माशाल्लाह आपका कहना है कि भाई मेरे को जो है कल्बी सुकून महसूस हुआ, और अल्लाह के महाज साहब के बहुत दूर दूर सफ़र हुए ये एतबार से, तकनीक के एतबार से, लेकिन ये जो रूहानियत और जो तस्लीम महाज साहब को ये सफ़र में मिली, तो महाज साहब को उसका जो है बर्जस्ता महाज साहब के ज़बान से ये निकला कि आज के सफ़र में मेरे दिल को बहुत सुकून है। सही महाज भाई, जुर्रतमंद अहले हक अमन पसंद मिर्ज़ाई। माशाल्लाह इनके साथ तो पहले भी सफ़र हुआ है, और अभी ये तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत के ये काफ़िले में शामिल हो गए हैं। ये सब अहबाब धीरे धीरे इंशाअल्लाह भी काफ़िला बढ़ता रहेगा और मुस्तक़िल असफ़ार होंगे। अभी तो हम जलगांव गए थे, अभी 2-3 दिन हमारे असफ़ार अभी ब्रेक हैं, फिर इंशाअल्लाह फ़ौरन शुरू हो जाएंगे। तो पूरे महाराष्ट्र, इसके अलावा इंशाअल्लाह बहुत जल्द तरतीब बनेगी। दिल्ली, देवबंद और उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, फिर उसके बाद में तेलंगाना, आंध्र प्रदेश का भी जो है तो सफ़र होगा। नाज़रीन, अब हम लोग पहुँच चुके हैं, औरंगाबाद शहर में दाखिल हो गए हैं। इंशाअल्लाह जो है तो फिर मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। आप लोगों से गुजारिश है कि ख़त्म नबूवत व्लॉग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती राय कमेंट बॉक्स में दें। हम कोशिश कर रहे हैं कि तफरीह रूहानी हो। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाब सफ़र रहा। हम इस सफ़र के मुनाक़िद करने के लिए हाफ़िज़ अब्दुल रहीम साहब जलगांव, मुफ्ती खालिद साहब और उनके तमाम रफ़क़ा के ममनून व मशकूर है। बहुत तारीख़ी इक़दाम किया, तारीख़ी प्रोग्राम रहा तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत कॉन्फ्रेंस। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अपना और अपनों का ख्याल रखिए, दुआओं में हमें भी याद रखिए, और आप भी इबादतों का एहतमाम करें, हमारे लिए भी दुआ करें। जज़ाकल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हजरत महफूज है अहले हक के पास कारी ज़िया की तो मेहनतें हैं बेगुमान, मेहनतें हैं बेगुमान, मेहनतें हैं बेगुमान। छा चुके हैं ये उवैस अहले हक के दरमियान, छा चुके हैं ये उवैस अहले हक के दरमियान। उलमा का साथ दो, आओ सब के सब यहाँ।